ہے. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جو بھارے نیارے ہوئے ہیں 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 یہ جو بھارے نیارے ہوئے ہیں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جو بھارے نیارے ہوئے ہیں یہ جو بھارے نیارے ہوئے ہیں یہ جو بھارے نیارے ہوئے ہیں. اب کمی کا تصور بھی کیسا, اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا, اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے ہوئے. سب کہہ دیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا, یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جو بھارے نیارے ہوئے ہیں ان کے دربار سے جب بھی میں نے اللہ ان انگلیوں کو سلامت رکھے, ان ہستیوں کے اور پاک ہستیوں کی نسبت پیمان کرتے ہوئے دونوں ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے, ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا بھاگا, پنجتن کے وسیلے سے مانگا, پنجتن کے وسیلے سے مانگا بھاگا, پنجتن کے وسیلے سے مانگا بھاگا, پنجتن کے وسیلے سے مانگا, پنجتن کے وسیلے سے مانگا. اور خدا کی قسم ہم نے بچپن سے یہ بات سن رکھی ہے اپنے بزرگوں سے, ایک منٹ کے لیے مجھے ذرا توجہ ادھر رکھ کے, یہ بچپن سے سنا ہے کہ جب دعائیں قبول نہ ہو رہی ہوں تو شہزادی کونین کا وسیلہ پیش کرو, قاری صاحب نے بھی پیش کیا ہوگا تبھی کرم ہوا. ان کے دربار سے جب بھی میں نے سیدہ کے وسیلے سے مانگا بھاگا, سیدہ کے وسیلے سے مانگا بھاگا, فاطمہ کے وسیلے سے مانگا بھاگا, سیدہ کے وسیلے سے مانگا بھاگا, سیدہ کے وسیلے سے مانگا, فاطمہ کے وسیلے سے مانگا مانگا, آمینہ کے وسیلے سے مانگا مانگا, سیدہ کے وسیلے سے مانگا, فاطمہ کے وسیلے سے مانگا مانگا, فاطمہ کے وسیلے سے مانگا.
مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے, ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے, خوب میرے گزارے ہوئے ہیں, ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا, یہ جو آرے نیارے ہوئے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا, جب سے منگتے تمہارے ہوئے